بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. محترم حضرات، مسند احمد رحمه الله، یہ ایک روایت ہے جو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، جس میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ وصیت اور وہ نصیحت بیان فرمایا ہے جو سوار شخص اپنے پیچھے، جبکہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سوار تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آپ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسری روایت میں ہے کنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف متوجہ ہو کر کے فرمایا یا غلام، اور دوسری روایت میں یا غلیم، اے بیٹے، بالکل لاڈ اور پیار بھرے انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب کیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو اور فرمایا یا غلام احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجده امامک، یا احفظ اللہ تجده تجاہک، اور پھر آگے ارشاد فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اور پھر یہ ارشاد فرمایا تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده واعلم ان الامه لو اجتمعوا على ان ينفعوك بشيء لن ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك، واعلم ان الامه لو اجتمعوا على ان يضروك بشيء لن يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليه، اور دوسری روایت میں الفاظ آئے ہوئے ہیں واعلم ان الناس كلهم جميعا ارادوا ان ينفعوك بشيء لم يكتبه الله لك لم يقدروا عليه، واعلم ان الناس كلهم جميعا ارادوا ان يضروك بشيء لم يكتبه الله عليه لم يقدروا عليه، واعلم ان الصبر على ما تكره خيرا كثيرا، ان الصبر على ما تكره ان فيه خيرا كثيرا، وان النصر مع الصبر، وان الفرج مع الكرب، او كما قال صلى الله عليه وسلم. طويل روايه ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی زیادہ اہم امور کی طرف متوجہ فرمایا ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو. اس وقت آپ بہت کم عمر تھے، چھوٹے بچے تھے، اس لیے آپ نے غلام کہہ کر کے پکارا، اور دوسری روایت میں غلیم کہہ کر کے پکارا. ایمان والی باتیں، اسلام کی باتیں، اس میں چھوٹا بڑا کوئی اس میں تمیز نہیں ہے. چھوٹے بچوں کو بھی ان باتوں کی تعلیم دی جائے اور بڑوں کو بھی یہ باتیں تلقین کی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوار تھے، حالت سوار میں بھی، سواری کی حالت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع کو ضائع نہیں فرمایا. ہم بھی کتنے بچوں کو سوار کر کے لے جاتے ہیں لیکن ایک حرف ہم نہیں سکھا پاتے ہیں، سواری کی دعا تک پڑھانے کی ہم قدرت نہیں رکھتے ہیں. کم از کم بچوں کو سواری کی حالت میں اس موقع کو غنیمت سمجھا جائے کہ کوئی کلمہ لا الہ الا اللہ انہیں پڑھایا جائے،
اللہ کی مخلوقات کا علم انہیں سکھایا جائے، سمجھایا جائے، چاند ہے، یہ دریا ہے، اس کو اللہ نے پیدا کیا ہے، سمندر ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اس موقع کو غنیمت سمجھا جائے۔ کتنی بار ہم لے جاتے ہیں تفریح کے لیے بچوں کو، لیکن اللہ کی قدرت کی ایک بات ہم انہیں تعلیم نہیں دیتے ہیں، ایک بات تلقین نہیں کرتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی اس تعلیم میں ہمارے لیے بھی سبق، نصیحت اور موعظت ہے کہ ہم بھی اپنے بچوں کو بچوں کے اس موقع کو ہم غنیمت سمجھیں۔ ہم تفریح کے لیے لے جا رہے ہوں، سواری پر ہم سوار کر رہے ہوں، تو یہ موقع خالی نہ جائے تعلیم سے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو یہ تعلیم دی، احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کی تو حفاظت کر، یعنی تو اللہ کا خیال رکھ، اللہ تیرا خیال رکھے گا، یہ بات اٹل ہے۔ علماء محدثین نے اس کی تشریح کی ہے کہ من حفظ حدود اللہ وراع حقوقہ، جو اللہ کے حدود کی حفاظت کرتا ہے، اللہ کے حقوق کا خیال رکھتا ہے، اللہ اس کی حفاظت فرماتے ہیں، اللہ اس کی حفاظت فرماتے ہیں، ہر طرح سے وہ محفوظ رہتا ہے، شیاطین کے شر سے، جنات کی شر سے، اور دیگر بیماریوں سے، آفات اور مصیبت سے وہ شخص محفوظ رہتا ہے۔ احفظ اللہ تجدہ تجاہ، احفظ اللہ، احفظ اوامر اللہ، احفظ احکام اللہ، اللہ کے اوامر کا تو خیال رکھ، اللہ کے احکام کا تو خیال رکھ، نماز کا خیال رکھ، زکوٰۃ کا خیال رکھ، اللہ کے حقوق کا خیال رکھ، یحفظ کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، اس دنیا میں بھی تو محفوظ رہے گا اور آخرت میں عذاب علیم سے، جہنم کے دردناک عذاب سے بھی بندہ محفوظ رہے گا۔ کتنا آسان نسخہ ہے، احفظ اللہ یحفظ کر، اللہ کا خیال رکھ، آنکھ کے معاملے میں اللہ کا خیال رکھ، زبان کے معاملے میں اللہ کا خیال رکھ، کان کے معاملے میں اللہ کا خیال رکھ، ہاتھ کے معاملے میں اللہ کا خیال رکھ، پیر کے معاملے میں اللہ کا خیال رکھ۔ کون سی ایسی بات ہے جس کی اللہ نے اجازت دی ہے جس کو میں انجام دے رہا ہوں، اور کون سی ایسی بات ہے جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی ہے جس میں رک جاؤں، اس کا خیال رکھا جائے تو شخص محفوظ اور مأمون ہے۔ علماء محدثین نے صاف بیان کیا ہے، تمام آفتوں سے، تمام مصیبتوں سے، ہر طرح کی آزمائشوں سے اور ہر طرح کی بلاؤں سے وہ شخص محفوظ رہے گا دنیا میں، ذہنی پریشانی سے بھی وہ محفوظ رہے گا، جسمانی پریشانیوں سے بھی وہ محفوظ رہے گا۔ احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کے احکام کا خیال رکھ، اللہ کو تو اپنے سامنے پائے گا، اللہ کی مدد شامل حال رہے گی، ہر وقت، ہر تنگی میں، ہر مصیبت میں اللہ کی مدد رہے گی۔ اسی لیے اگلے آگے الفاظ ہیں، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، خوشحالی میں اور اچھے حال میں اللہ سے تو قریب ہو جا، اللہ تیرے قریب رہے گا، سختی میں، مصیبت میں، تنگی اور دشواری میں اللہ تمہارے قریب رہے گا۔ تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، اور پھر آگے الفاظ ہیں، اسی لیے قرآن مجید میں مثالیں بھی موجود ہیں کہ وہ بندے اللہ کی طرف سے ان بندوں کی حفاظت کی گئی، تنگی اور سختی کی حالت میں جب ان بندوں نے اللہ کو خوشحالی میں یاد رکھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت ہوئی آگ میں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت ہوئی سمندر میں، حضرت یونس علیہ السلام کی حفاظت ہوئی مچھلی کے پیٹ میں، یہ حفاظت اس لیے ہوئی کہ خوشحالی اور اچھے دنوں میں انہوں نے اللہ کو یاد رکھا۔ اسی لیے حضرت یونس علیہ السلام نے جب دعا فرمائی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، روایتوں میں آتا ہے کہ فرشتوں نے اللہ سے یاد کیا، صوت معروف فی بلاد غریبہ، جانی پہچانی آواز ہے، دور دراز علاقوں میں سنائی دے رہی ہے، تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوا
کہ ان کی دعا قبول کی جائے، اس لیے کہ وہ خوشحالی میں، اچھے حال میں مجھے یاد کیا کرتے تھے۔ اس کے بالمقابل فرعون جب غرق ہو رہا تھا تو اس نے بھی اعلان کیا تھا، اللہ کے دربار میں اس نے کہا تھا، آمنت باللہ، آمنت باللذی، آمنت باللذی آمنت بہ بنو اسرائیل، میں اس اللہ پر ایمان لا رہا ہوں جس اللہ پر بنو اسرائیل ایمان لا رہے ہیں۔ لیکن وہ آواز سنی نہیں گئی اللہ کے دربار میں، اس لیے کہ خوشحالی میں اور اچھے حال میں آواز نہیں نکل رہی تھی ان کی زبان، اس کی زبان سے۔ تو اتعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، اور اسی طرح آگے الفاظ ہے، اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، حدیث میں آتا ہے جب بندہ محتاج ہوتا ہے کسی چیز کا اور وہ ضرورت میرے سامنے پیش کرتا ہے، میں اس کی ضرورت کو پورا کر دیتا ہوں، میں اس کی حاجت پوری کر دیتا ہوں، اور جب بندہ مجھے چھوڑ کر دوسروں کے سامنے زبان کھولتا ہے اور دوسروں کے سامنے اپنی ضرورت رکھ دیتا ہے تو پھر میں اس کے سوال کے دروازے کو کھول دیتا ہوں، موت تک، موت تک وہ دوسروں کے سامنے دست سوال دراز کرتا رہتا ہے اور زبان کھولتے رہتا ہے۔ اذا سألت فاسأل اللہ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، یہ سبق سکھایا جا رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے امت کے تمام افراد کو۔ مقصود حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نہیں تھے، آپ کا یہ سبق، آپ کی یہ تعلیم امت کے ایک ایک فرد کے لیے ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، استحیوا من اللہ حق الحیاء، اللہ سے جس طرح شرم کرنی ہے اس طرح تم شرم کرو۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، انا نستحی من اللہ، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ ہم اللہ سے شرم و حیا کرتے ہیں، اللہ کی معصیتوں سے ہم بچتے ہیں، ہم اپنے جسموں کو ڈھانکے رکھتے ہیں، انا نستحی من اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح شرم و حیا اللہ سے یہ ہے، ان تحفظ الرأس وما وعا والبطن وما حوا وتذكر الموت والبلاء واعلم ان من احب الاخره ترك زينه الدنيا، من احب الاخره ترك زينه الدنيا۔ اللہ سے شرم و حیا کا حقیقی مطلب یہ ہے کہ سر کو تم محفوظ رکھو، اور سر کے اندر جتنی چیزیں ہیں، اس میں کان ہے، زبان ہے، آنکھیں ہیں، ان چیزوں کا صحیح صحیح استعمال ہو، ان چیزوں سے رک جائے انسان، جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے، یہ حقیقی حیا ہے۔ والبطن وما حوا، پیٹ کو تم محفوظ رکھو، اور پیٹ جن چیزوں پر مشتمل ہے، شرمگاہ کی حفاظت ہو اور ہر طرح کی حرام کمائی سے حفاظت ہو، یہ ہے اللہ سے حقیقی حیا۔ اور جو شخص آخرت سے محبت رکھتا ہے، دنیا کی فضول زیب و زینت کو چھوڑ دیتا ہے، من احب الاخرہ ترک زینت الحیات الدنیا۔ ایسے ہی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اس آیت کی تفسیر میں بیان فرمایا ہے کہ جو بندہ، جو مومن بندہ اللہ سے شرم و حیا کرتا ہے تو پھر اللہ بھی اس کی حفاظت کرتا ہے اپنی معصیتوں اور گناہوں سے۔ وحیل بینہم وبین ما یشتہون، کہ اللہ کی طرف سے رکاوٹیں ڈال دی جاتی ہیں ان چیزوں کے درمیان، ان کے درمیان اور ان چیزوں کے درمیان جن کی انہیں خواہش ہوتی ہے، یعنی گناہوں سے مومن بندہ ہے تو اس کے درمیان اللہ حائل ہوتے ہیں، اور ان گناہوں سے جن گناہوں کے ارتکاب پر شیطان اسے بھارتا ہے، آمادہ کرتا ہے، ان گناہوں سے بھی اللہ کی یہاں حفاظت ہوتی ہے۔ اگر بندہ صحیح معنی میں گناہوں سے محفوظ رہنا چاہے اور اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کرے تو پھر اللہ کی طرف سے بھی حفاظت ہوتی ہے۔ احفظ اللہ
یحفظ کا. اسی لیے امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں وہ اللہ کے نزدیک بے قیمت ہیں, انہوں نے اللہ کی حفاظت نہیں کی اس لیے اللہ نے ان کی حفاظت نہیں کی, اور جو لوگ اللہ کے گناہوں سے محفوظ رہتے ہیں انہوں نے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہا تو اللہ نے ان کی حفاظت کی. عزوا علی اللہ وعزمہم اللہ وہانوا علی اللہ فلم یبالی بہم. وہ لوگ جو گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں اللہ نے بھی ان کے بارے میں یہی فیصلہ کیا کہ جب ان کے دلوں کے اندر گناہوں سے حفاظت کا جذبہ نہیں ہے تو اللہ نے بھی ان کو ڈھیل دے دی, وہ اللہ کے نزدیک ذلیل اور رسوا ہو گئے, اس لیے اللہ نے ان کی پرواہ نہیں کی. نسوا اللہ فنسیہم, اللہ کو بھول گئے تو اللہ بھی ان کو بھلا دیا. نسوا اللہ فنسیہم, اسی لیے گناہوں سے جب حفاظت ہوتی ہے اور نیک اعمال میں ترقی ہوتی ہے تو اس بندے کی بھی حفاظت ہوتی ہے, اس کی اولاد کی حفاظت ہوتی ہے, اس کی نسلوں کی حفاظت ہوتی ہے. سورہ کہف میں دو یتیموں کا قصہ آپ نے سنا ہوگا, پڑھا ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعتراض کیا تھا حضرت خضر علیہ السلام پر جب ان کی دیوار کو ٹھیک کرنے جا رہے تھے, تو انہوں نے کہا فرمایا تھا آخر میں جب حقیقت حال سے آگاہ کیا کہ وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, ان کے باپ نیک تھے صالح تھے, تو صالح باپ ہوتا ہے تو اس کی صلاح کی برکت سے ان کی اس کی اولاد کی بھی حفاظت ہوتی. اسی لیے سعید بن المسیب رحمہ اللہ وہ اپنے بیٹے سے کہا کرتے تھے إِنِّي لَأَزِيدُ فِي صَلَاتِي مِنْ أَجْلِكَ أَنْ أُحْفَظَ فِيكَ, میں زیادہ سے زیادہ نمازیں اس لیے پڑھتا ہوں کہ مجھے عافیت ملے تیرے سلسلے میں. ان احفظ فیک, مجھے عافیت ہو اطمینان نصیب ہو تیرے سلسلے میں. اس لیے ابن المنقدر رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ یحفظ بالرجل الصالح ولده وولد ولده والدویرات التي حوله فهم في حفظ من الله وستر منه, اللہ نیک آدمی کی برکت سے اس کے اولاد کی عبادت فرماتے ہیں, اس کی نسلوں کی پوتوں کی نوازوں کی عبادت فرماتے ہیں, اور اطراف میں جتنے گھر ہیں ان گھروں کی بھی عبادت فرماتے ہیں, تو اللہ کی حفاظت میں ہوتے ہیں اور اللہ کی پناہ میں ہوتے ہیں. احفظ اللہ یحفظ, اور پھر آگے یہ جو تقدیر کے سلوہ علم, اور یقیناً یقین رکھیے ان الناس کلہم, مختلف روایتوں کے الفاظ ہیں, ان الناس کلہم ارادو ان ینفعوک بشیء لم ینفعوک, اگر پوری دنیا مل کر کے آپ کو کوئی مقام دینا چاہے, کوئی فائدہ پہنچانا چاہے, اور اللہ کے ہاں وہ فائدہ تیرے حق میں لکھا نہیں ہے, لم یقدروا علیہ, وہ فائدہ آپ کو نہیں پہنچا سکتے, اور پوری دنیا مل کر کے آپ کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے اور وہ نقصان تیرے حق میں تیرے خلاف لکھا نہیں ہے, لم یقدروا علیہ, وہ نقصان بھی تجھے نہیں پہنچا سکتے. ایک مرتبہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول علیہ السلام سے عرض کیا کہ جب تقدیر لکھی ہوئی ہے اچھا کون کرے گا برا کون کرے گا ففیم العمل, تو پھر عمل کا کیا مطلب؟ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اعملوا, عمل کرتے جاؤ, فکل میسر لما خلق له, جس آدمی کو جس غرض کے لیے پیدا کیا گیا ہے, جس مطلب کے لیے پیدا کیا گیا ہے, اس مطلب کو پورا کرنے کے لیے اس کی طرف سے عمل صادر ہوتا رہے گا, اس سے وہ عمل انجام پاتا رہے گا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے نقل فرمایا ہے کہ بندہ اذا ہم الرجل بشیء من التجارۃ والعمارۃ, بندہ ارادہ کرتا ہے فلاں تجارت کرنے کا یا فلاں منصب پہ آنے کا, اور اللہ کی طرف سے اس کے لیے انتظام بھی ہو جاتا ہے, فتیسر لہ, اس کے لیے وہ اسباب مہیا ہو جاتے ہیں, اللہ اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ میرا بندہ ہے اور یہ تجارت اور یہ عمارت تدخلہ النار, آگ تک پہنچانے والی چیز ہے,
تو پھر فرشتوں سے یہ کہتے ہیں اصرفوہ عنہا، اس تجارت سے، اس عمارت سے، اس منصب سے اسے ہٹاؤ. اور پھر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس آیت کی تلاوت فرمائی عسى ان تکرہوا شیئا فہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا فہو شر لکم. بہت ممکن ہے کہ ایک چیز جسے تم ناپسند کرتے ہو وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور دوسری چیز جس کو تم پسند کرتے ہو اور وہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہو. یہ اللہ کا نظام ہے. احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجاہک، گناہوں سے اجتناب اور گناہوں سے بچنا نصیب ہوگا تو پھر اللہ کی طرف سے عبادت کی ضمانت ہوگی. اللہ ہمیں ہر طرح محفوظ رکھے اپنی معصیتوں سے اور گناہوں سے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.